بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم ہر قسم کی مشکلات کے حل کے لیے چار پاورفل قرآنی آیات پڑھنا سیکھیں گے. جب آپ غمگین ہوں یا کسی تکلیف میں مبتلا ہوں، جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں، جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو، تو آپ یہ چار پاورفل قرآنی آیات پڑھیں. انشاءاللہ آپ کی ہر قسم کی پریشانی دور ہو جائے گی. ویڈیو کو خوب توجہ کے ساتھ مکمل سنیں گے تو انشاءاللہ آپ بھی یہ چار پاورفل قرآنی آیات پڑھنا سیکھ جائیں گے. سیکھنا شروع کرتے ہیں. نمبر ایک، جب آپ غمگین ہوں تو آپ اس آیت کو کثرت سے پڑھیں. لا الہ الا لا الہ الا انت سبحانك انت سبحانك إني كنت إني كنت من الظالمين من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني إني كنت من الظالمين. یہ آیت کریمہ ہے. جب آپ غمگین ہوں، پریشانی کی حالت میں ہوں، تو آپ اس آیت کا ورد کریں، اس کو کثرت سے پڑھیں. انشاءاللہ آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی. دوسری آیات پڑھنا سیکھتے ہیں. جب آپ تکلیف میں مبتلا ہوں تو آپ قرآن پاک کی یہ آیت پڑھیں. انشاءاللہ آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی. آیت پڑھتے ہیں. انی مسنی الضر انی مسنی الضر وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. تکلیف کی حالت میں آپ اس آیت کو پڑھیں. انشاءاللہ آپ کی ہر تکلیف ضرور ختم ہو جائے گی. تیسری آیات پڑھنا سیکھتے ہیں. جب آپ کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو آپ اس آیت کو کثرت سے پڑھیں. حسبنا اللہ حسبنا اللہ ونعم الوكيل ونعم الوكيل حسبنا الله
فنعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. چوتھی آیات پڑھنا سیکھتے ہیں. جب آپ کو مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو آپ یہ آیت پڑھیں. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِلَى اللَّهِ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ. یہ چار پاورفل قرآنی آیات ہیں. ان چاروں آیات کو ایک بار مکمل پھر سے پڑھ لیتے ہیں. جب آپ غمگین ہوں تو آپ اس آیت کو کثرت سے پڑھیں. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. جب آپ کسی تکلیف میں مبتلا ہوں تو آپ قرآن پاک کی یہ آیت پڑھیں. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. جب آپ کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو آپ اس آیت کو کثرت سے پڑھیں. حسبنا الله ونعم الوكيل. جب آپ کو مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو آپ یہ آیت پڑھیں. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ. یہ تھیں چار قرآنی پاورفل آیات. آپ ان کو ضرور پڑھا کریں. دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ہماری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. آپ سے گزارش ہے کہ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے یا اس ویڈیو سے آپ کو کچھ فائدہ حاصل ہوا ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اپنے رشتہ داروں کے پاس بھی شیئر کر دیجیے. اگر کوئی ایک مسلمان بھی آپ کے شیئر کرنے سے اس ویڈیو سے کچھ سیکھ جائے گا تو آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا اور ہمارے لیے بھی. جزاک اللہ.